ماں نے کبھی مرحب کیے مرحب سے کہا تھا، تو لاکھ بہادر ہے مگر اس سے نہ لڑنا، میدان میں آ جائے میدان میں آ جائے اگر کوئی یہ کہہ کر، حیدر ہوں میں حیدر کس کو ڈراتے ہو یوں نام اپنے بتا کے، وہ اور تھے میدان سے جو بھاگ گئے تھے، میں عام صحابی نہیں اے مرحب و انتر، حیدر ہوں میں حیدر۔